अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। पहला सिपारा अलिफ लाम मीम सूरह बकरा है और आयत नंबर 101 है। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वलम्मा जाअहुम रसूलुम मिन इंदिल्लाहि, और जब उनके पास रसूल आए अल्लाह ताला की तरफ से, मुसद्दिकुल लिमा मअहुम, और उनकी किताबों ने भी उनकी तस्दीक की, नबज़ा फरीकुम मिनल लज़ीना ऊतुल किताबा, तो फिर उन लोगों में से कुछ लोगों ने, कुछ फ़िरक़ों ने, टोलों ने किताब को फेंक दिया। किताब अल्लाहि वराअ ज़ुहूरिहिम, अल्लाह की किताब को अपने पीठ के पीछे। कअन्नहुम ला यअलमून, गोया कि वो जानते ही नहीं हो। अच्छा, ये तफसील के साथ पीछे सारे में बताकर आ चुकी कि ये यहूदियों ने क्या किया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो दावत आई थी और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब तशरीफ़ लाए थे तो यहूदियों ने उनको पहचाना और उनकी किताब ने भी तस्दीक की। फिर कुरान भी उनकी किताब की तस्दीक करता है, तौरात की, इंजील की, ज़बूर की तस्दीक करता है। और फिर क्या किया, फिर इन लोगों ने क्या किया, अल्लाह की किताब को, यानी उनके पास जो मौजूद उनकी किताब थी, तौरात थी, जिसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वाज़ेह निशानियाँ थी, उसको अपने पीठ के पीछे फेंक दिया। कुरान को भी फेंक दिया। क्यों? क्योंकि उनको पता था कि ये बरहक नबी है, तो इस पर उतरने वाली किताब भी बरहक है। तो उन्होंने गोया कि किताबुल्लाह को अपनी पीठ के पीछे फेंक दिया। गोया कि उनको मालूम ही नहीं, गोया कि वो जानते ही नहीं, गोया कि वो बेखबर है, गोया कि उन्हें इल्म ही नहीं। अब इन सारी कैफियतों में उन्होंने क्या किया, कुरान पाक को और ख़ुद अपनी किताब को भी पीठ के पीछे फेंक दिया। सबब क्या था? सबब इसके बारे में तफसील के साथ बता चुकी हूँ। एक तो सबब इनका ये था कि इनको हसद थी कि बनी इसराइल में से क्यों नहीं नबी आया, बनु इस्माइल में से क्यों आया। दूसरा ये, इनको ये यकीन था कि हम जन्नत में जाएंगे, बस चंद दिन हम आग में जलेंगे, वही जो हमने नाफरमानी की वो 40 दिन थे, या कुछ लोगों के हिसाब से 7 दिन थे, या कुछ बहरहाल गिने चुने चंद दिन है, वो हम दोज़ख में जाएंगे, उसके बाद तो हम जन्नत में जाएंगे। तीसरी इनके बाद जहन में ये बात थी कि हम अल्लाह के महबूब हैं, हम अल्लाह के बेटे हैं, हमारे लिए अल्लाह ताला के पास ख़ास घर है, हम मरेंगे सीधा जन्नत में जाएंगे। ये सारी बातें मैं तफसील से पीछे बता कर आ चुकी हूँ। ये सारी चीज़ें थी जो मिलकर यहूदियों को सरकश बना रही थी, और उन्होंने गोया कि अपनी किताब को भी और कुरान पाक को भी पीठ के पीछे फेंक दिया। गोया कि इन्हें मालूम ही नहीं, हालांकि मालूम था, हालांकि वो जानते थे, जानते बूझते भी उन्होंने अल्लाह के कलाम को और अल्लाह के हुक्म को अपने पीठ के पीछे फेंक दिया। आगे अल्लाह ताला फरमाते हैं, वत्तबअू मा ततलु शयातीन अला मुल्क सुलैमान। अच्छा, अब है और नहीं शैतान जो शैतान जादू करते थे हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के बादशाहत में। वमा कफ़र सुलेमान, सुलेमान अलैहिस्सलाम ने कुफ़र नहीं किया, वलाकिन शयातीन, लेकिन शैतानों ने कुफ़र किया। युअल्लिमून नास सहरा, लोगों को सहर सिखाते थे, यानी जादू सिखाते थे। अब इस आयत में अल्लाह ताला फरमाते हैं, ये वाक़या मैं आपको बता दूं कि क्या है और किस तरह है, उसके बाद इसकी हम तफसीर पढ़ते हैं। हमें पता है कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से लेकर उनसे पहले के अम्बियाओं के पास भी हमेशा ये उन पर, अम्बियाओं पर तोहमत लगती रही कि ये जादूगर है। और जादू का ज़ोर भी आपको पता है हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के ज़माने में था। मूसा अलैहिस्सलाम के ज़माने में बेइंतहा जादू, इंतहा थी जादू की। जादू यानी बिल्कुल अपने उरूज पर जो जादू था वो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के ज़माने में था। तो क्योंकि जादू इन लोगों के पास शुरू से ही था, और हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के ज़माने में आता है कि सुलेमान अलैहिस्सलाम जब नबी बने थे तो अल्लाह ताला ने उन्हें जिन्नात पर और सारी मखलूक़ात पर एक दस्तरस दे दी थी। वो उनके लिए मुसख्खर हो गए थे, उनकी बादशाही थी जानवरों पर भी, परिंदों पर भी, चरिंदों पर भी, कीड़ों मकोड़ों पर भी और जिन्नात पर भी। ये उनकी दुआ थी कि या अल्लाह मुझे ऐसी बादशाही दे जो ना मुझसे पहले किसी को दियो, ना मेरे बाद किसी को देना। तो अल्लाह ताला, और फिर मज़े की बात मैं आपको बताती चलो, ये मुझे बहुत अच्छी बात लगती है इनकी, कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने जो बादशाही दी, और सुलेमान अलैहिस्सलाम ने अपनी बादशाही में से, अपनी मिल्कियत में जिसको जो भी दिया, हक़ी दिया और ना हक़ी दिया, उससे अल्लाह ताला उसके बारे में मुहासबा नहीं करेंगे, उनसे हिसाब किताब सवाल जवाब नहीं होगा, मर्ज़ी है। ऐसी बादशाही अल्लाह ताला ने दी हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को कि मालो मिल्कियत की इंतहा कर दी, बादशाहत की इंतहा कर दी, जिन्नात को मुसख्खर कर दिया, मखलूक को मुसख्खर कर दिया, लेकिन पूछ कोई नहीं है। क़यामत के दिन ये नहीं पूछा जाएगा कि सुलेमान तुमने हक़ में फ़ैसला किया या ना हक़ फ़ैसला किया, या सही किया या सही नहीं किया। ये और बात है कि अल्लाह का नबी कभी गलत करता नहीं है। अल्लाह के नबी कहाँ गलत करते हैं, वो तो मासूम होते हैं। अल्लाह ताला नबियों की तो हिफाजत करते हैं, लेकिन अल्लाह ताला ने जो उनको बादशाही दी उसके बारे में उनसे कोई सवाल नहीं किया जाएगा क़यामत के दिन। ये इतना बड़ा एडवांटेज है इनकी बादशाही का, अल्लाह ताला ने उनको ऐसी बादशाही दी। फिर
سلیمان علیہ السلام کے قبضے میں جنات بھی تھے. یہ بھی کہا جاتا ہے کہ جنات اگر ان کے سامنے سے گزر جائیں تو جل جاتے تھے، اور سلیمان علیہ السلام کے چہرے میں دیکھ لیں تب بھی جل جاتے تھے. اگر کسی جنات کو آج کے دور میں بھی سلیمان علیہ السلام کا وہ قسم اٹھا لے کہ میں سلیمان علیہ السلام کی قسم میں یہ کام نہیں کروں گا، اور اس نے وہ کام کر لیا تو وہ جل جائے گا. آج بھی، ابھی بھی، یعنی ایسی بادشاہی واقعی حضرت سلیمان علیہ السلام سے نہ پہلے تھی نہ بعد میں ہوگی. تو اللہ تعالیٰ نے ایسی بادشاہی دی حضرت سلیمان علیہ السلام کو. پھر کیا ہوا؟ کیونکہ ہمیں پتہ ہے کہ کہانت اور جادوگری میں جنات کا بڑا عمل دخل ہوتا ہے. آج کل بھی اگر جادو کیا جاتا ہے، کالا علم کیا جاتا ہے، تو اس میں جنات کا بڑا عمل دخل ہوتا ہے. یہ جنات کے تھرو کیا جاتا ہے. جنات کہانت جو ہوتی ہے، وہ نجومیت جو ہوتی ہے، کہانت، یہ ساری بھی جنات کے تھرو ہوتی ہے. جنات کیا کرتے ہیں؟ آسمان سے خبریں لے کر آتے ہیں، پھر ان کے پیچھے شہاب ثاقب دوڑتا ہے، پھر وہ جل جاتے ہیں، اور اس طرح پھر وہ اپنے جو ان کے مالک ہوتے ہیں ان کو خبریں دیتے ہیں. پھر وہ اس میں ایک سچی 10 جھوٹی ملا کر لوگوں میں خبریں پھیلا دیتے ہیں. اس کو کہانت کہتے ہیں، جس کو نجومیت کہا جائے. اچھا، اس کے علاوہ جو ہے جادو، کالا علم جو ہوتا ہے، شیطانوں سے مدد طلب کرنا، شیطانوں کی شرطیں ماننا، یا جنات کو قبضے میں کرنا، یہ ایک بہت بڑی دنیا ہے. یوں سمجھے کہ اس میں کافی ساری چیزیں آ جاتی ہیں. تو یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں، یہ ساری جنات کے تھرو ہوتی ہیں. اور حضرت سلیمان علیہ السلام کی جنات پر بادشاہت تھی. اب حضرت سلیمان علیہ السلام نے کیا کیا؟ حضرت سلیمان علیہ السلام نے دیکھا کہ اس کے بارے میں مختلف سی روایتیں آتی ہیں. یہودیوں کا کانسیپٹ یہ تھا کہ سلیمان علیہ السلام جادو کیا کرتے تھے. یہودیوں کا کانسیپٹ یہ ہے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام جادو کرتے تھے، اور وہ جادو کے ذریعے سے ان کی حکومت قائم تھی. قرآن نے بتایا ہے کہ سلیمان علیہ السلام جادو نہیں کیا کرتے تھے، وہ اللہ کے نبی تھے. اللہ کے نبی کیسے جادو کریں گے؟ میں نے پہلے بھی بتایا تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی جادوگر کہا جاتا تھا، دوسرے نبیوں کو بھی کہا جاتا تھا. اس طرح سلیمان علیہ السلام پر بھی یہ تہمت تھی کہ جادوگر ہیں، کیونکہ ان کا جنات سے زیادہ تعلق تھا. جنات کے ساتھ ان کی تو جو معجزات تھے وہ بالکل ہی عجیب سے معجزات تھے. تو لوگ ان کے لیے یہ منسوب کرتے تھے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام جادو کرتے ہیں. کون کرتے تھے منسوب؟ یہ یہودی منسوب کرتے تھے کہ سلیمان علیہ السلام نبی نہیں تھے، بلکہ سلیمان علیہ السلام نعوذ باللہ جادوگر تھے. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ سلیمان علیہ السلام نے کفر نہیں کیا ہے، کیونکہ جادو کفر ہے. جادو کیا ہے؟ کفر ہے. جادو کفر کیوں ہے؟ اچھا، اب جادو کہتے کس کو ہیں؟ تھوڑی سی ڈیٹیل میں اس کے بارے میں آپ کو بتا دوں. جادو یا سحر اس اثر کو کہتے ہیں جس کا بظاہر کوئی کرنے والا عامل نظر نہ آئے. ایسا یعنی ایسا کام ہو رہا ہے جس کے کرنے والا نظر نہیں آ رہا ہے، کوئی وجہ نظر نہیں آ رہی. مثال کے طور پر کوئی بیماری ہوتی ہے، اس کا کوئی سبب ہوتا ہے. مثال کے طور پر ہڈیوں میں درد ہے تو بھائی وٹامن ڈی کم ہو گئی ہے. اسی طرح کوئی بھی بیماری لے لیں تو اس کا کوئی نہ کوئی عامل ہوتا ہے، سبب ہوتا ہے. لیکن جادو وہ ہوتا ہے جس کا عامل ہوتا ہے، اس کا بھی عامل ہے، لیکن ہمیں نظر نہیں آتا ہے، اس کو جادو کہتے ہیں. کیونکہ یہ جنات کے تھرو ہوتا ہے، اور جنات ہمیں نظر نہیں آتے ہیں، اس لیے اس کو جادو کہتے ہیں. پھر جادو آیا جادو ہے یا نہیں ہے؟ تو میں آپ کو بتا دوں کہ جادو ہے. جادو بالکل ہے، جس کو ہم کالا جادو کہتے ہیں. چلو جی، جادو بھی ہے، پھر وہ اس کے عوامل ہمیں نظر نہیں آتے، پھر وہ جنات کے تھرو ہوتے ہیں، یہ بھی ہمیں پتہ چل گیا. تو کیا اسلام میں جادو جائز ہے؟ تو میں بتا دوں کہ اسلام میں جادو جائز نہیں، بلکہ اس کو کفر کہا گیا ہے. کیونکہ یہاں پر کہا گیا ہے کہ سلیمان علیہ السلام نے کفر نہیں کیا، یعنی جادو کرنا کفر. پھر جادو کرنا کفر کیسے ہے؟ جادو میں ہم اس کو کفر کیوں کہتے ہیں؟ اس کا کیا سبب؟ اس کا سبب یہ ہے کہ جادو میں جنات سے مدد طلب کی جاتی ہے، اور کفری الفاظ بیان کیے جاتے ہیں، اور شرک کیا جاتا ہے اللہ کے ساتھ. یعنی اس کی عبادت میں بتوں کو اور ان کے شیاطینوں کو اور ابلیس کو، ان سب کو شریک کیا جاتا ہے، اس لیے کفر ہے. پھر اس کا اثر ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا؟ بالکل ہوتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر بھی جادو کیا گیا تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بالوں، اچھا کیسے ہوتا ہے؟ بالوں پر بھی ہوتا ہے، کپڑے پر بھی ہوتا ہے، اس کا بوتا بنا کر پھر اس میں سوئیاں لگا دی جاتی ہیں، وہ بھی ہوتا ہے. اور ایک اور ہوتی ہے مٹھ کہتے ہیں، جس کو 40 دنوں میں وہ مٹھ ہوتی ہے، وہ مٹکا ہوتا ہے، وہ پھوڑ دیا جاتا ہے. اس کے بعد وہ 40 دنوں کے اندر اندر جس کے لیے کیا جاتا ہے وہ بندہ مر جاتا ہے. ایسی کئی چیزیں ہیں، کئی ٹرمس ہیں، کئی نام ہیں جن کے جادو میں یہ چیزیں استعمال ہوتی ہیں. لیکن یہ ساری کی ساری اسلام میں ناجائز ہیں.
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر جادو کیا تھا یہودیوں نے، ان کے کنگھی میں ان کے بال مبارک کو ہاتھ کیا تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی باندھی سے منگوائے تھے وہ بال، اور اس بالوں پر جو ہے وہ گرہ باندھ کر اس کو ایک پرانے کنویں میں پھینک دیا گیا تھا. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا گیا وحی کے ذریعے کہ آپ وہاں سے وہ بال نکلوائیں، وہ بال نکالے، بالوں میں سے گرہیں کھولی، پھر اس کے بعد جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر وہ اثر ختم ہوا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر اثر کیا ہوا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اور کوئی اثر نہیں ہوا، صرف اس کے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تھوڑا بھولنے لگے تھے، چیزیں بھولنے لگے تھے، اور نبی کے لیے بھولنا صحیح نہیں ہے، کیونکہ اللہ کی کوئی بات اگر بھول جائے تو پھر وہ تو حق ادا نہیں ہوا نا وحی کا. اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا علاج کیا گیا وحی کے ذریعے سے. سورہ فلق سورہ ناس اتری، پھر آپ نے وہ پڑھی ہیں، پھر گرہ پر اس آیت کو پڑھا ہے، اس کے بعد جا کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طبیعت صحیح ہوئی اور ٹھیک ہوئے. لیکن یعنی جادو کا اثر ہوتا ہے. اچھا پھر اس کے بعد کیا ہوا اور سلیمان علیہ السلام کا کیا ڈیٹیل ہے، یہ انشاءاللہ پھر میں کل بتاؤں گی. ٹائم زیادہ ہو گیا. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.